بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج میں ویسے سوچ رہا تھا کہ ایک ہمارا سٹی گورنر موجود ہے, ایک سابق گورنر موجود ہے, اوت دینے تو ان کا کام ہوتا ہے. تو چودھری صاحب نے, زاہد بھٹو صاحب نے مجھے دعوت دی تو آ گیا. اب پتہ چلا کہ اس کے پیچھے شاید کوئی چھوٹی سی سازش تھا. اب میں تو ویسے بہت خوشی کے ساتھ آپ کا دعوت قبول بھی کیا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ جو مزدوروں کے ساتھ جدوجہد ہے وہ آج کا نہیں, 3 نسلوں کے جدوجہد ہے. اور میں بہت خوش ہوں نہ صرف آپ کی کامیابی پہ, آپ کی کامیابی پہ, آپ کے پورا تنظیم کی کامیابی پہ, پیپلز یونٹی والوں کی کامیابی پہ, اسٹیل ملز کے, بٹ ہم نے مل کے, پاکستان پیپلز پارٹی نے, اس ملک کی محنت کشوں نے, اس ملک کے مزدوروں نے مل کے سرزمین بے آئین کو آئین دلوایا, اسلامی جمہوری وفاقی آئین نظام اس ملک کو دلوایا. قائد عوام کے ساتھ اس ملک کے مزدوروں نے شانہ بہ شانہ کھڑے ہو کے جدوجہد کر کے اپنے حق چھینا, اور پہلی دفعہ ملک کے لیبر پالیسیز, ملک کے مزدوروں کو وہ حقوق دیے گئے ہیں جو پوری دنیا مانتا ہے کہ آپ کا حق ہے. پھر آپ نے شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے ساتھ مل کی جدوجہد کی, اور وہ اگر ایک نہتی لڑکی کھڑی تھی امروں کے مقابلے میں تو اس لیے کہ ان کے مزدور بھائی پیچھے کھڑے تھے. اور آپ نے ایک نہیں دو اور آپ نے اس دور میں نہ صرف ملک کی آزادی کے لیے, جمہوریت کے لیے, انسانی حقوق کے لیے, وفاق کے لیے جدوجہد کی, مگر مزدوروں کے لیے, مزدوروں کے حقوق کے لیے بھی جدوجہد کی. اور بے شک سخت کے سخت آمرانہ دور ہو, چاہے وہ عامر جنرل مشرف کا دور یا جنرل ضیاء کا دور, جو مزدوروں کے خلاف سازشیں تھے, تب بھی پاکستان پیپلز پارٹی نے اور آپ نے مل کے ان سازشوں کو ناکام کروائی. پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ جہاں بھی ہمیں موقع ملا ہے, آپ نے ہی موقع دیا ہے, چاہے وہ وفاق کی سطح پہ ہو یا صوبائی سطح پہ ہو, ہم نے ہمیشہ جو لیبر کا ایجنڈا ہے اس کو آگے لے کے چلا. اگر قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو نے اس ملک کو سب سے پہلے لیبر پالیسی دی
तो जब डेवोल्यूशन हुआ तो सूबा सिंध वो सबसे पहला सूबा था जिसने ट्राइपार्टाइट लेबर पॉलिसी दी। अगर कायदे अवाम ने इस मुल्क में पेंशन्स का निज़ाम, मिनिमम वेज का, आपके जो राइट्स हैं वो इंट्रोड्यूस करवाया, तो सूबा सिंध में जब पीपल्स पार्टी को मौका मिला तो वहां भी हमने ना सिर्फ इन चीजों को तहफ़्फ़ुज़ किया मगर इनमें इजाफा भी किया। और वफाक में भी जैसे चौधरी साहब कह रहा था कि जब भी हमें मौका मिला, जैसे भी हमें मौका मिला, हमने समझा, हमने ये कोशिश की और हम कामयाब भी हुए कि हम ना सिर्फ तनख्वाह में मगर पेंशन्स में इजाफा करें। इसलिए हम समझते हैं कि अगर मजदूरों को अपना मेहनत का सिला मिले तो फिर हमारा मईशत का निज़ाम चल सकता है, और ना सिर्फ इस मुल्क के मजदूर मगर हमारा मुल्क की पूरी मईशत तरक्की कर सकता है। आप हैरान होंगे, मैं तो जब वजीर खारजा बना था तो तब पता चला कि जो हमारा फॉरेन ऑफिस है, वहां फॉरेन ऑफिस में मैं 2023 में अभी बना वजीर खारजा था, तो उससे पहले अलाउंसेस में, तनख्वाहों में, उससे पहले जो इजाफा हुआ वो पीपल्स पार्टी की पिछली जो हुकूमत था 2011 का, और उसी तनख्वाह पे, उसी अलाउंस पे लोग 2023 में ना सिर्फ काम कर रहे थे मगर पाकिस्तान के बाहर फॉरेन करेंसी की दुनिया में रह के काम कर रहे थे। तो वो जो हमें 18 महीने के या जितना देर था उतना मौका मिला, तो उस टाइम में भी मैंने ना सिर्फ फॉरेन मिनिस्ट्री का, तो 2011 के बाद उस दौर में हमने इनके अलाउंसेस में, उनके उसमें इजाफा किया, मगर उसके नतीजे में दूसरों को भी हुकूमत वक्त को फैसिलिटेट करना पड़ा। और ये बिल्कुल फैसिलिटेशन होता ही नहीं है कि 10 साल में जितना महंगाई होता है कम से कम उतना तो इजाफा तनख्वाह में और बाकी चीजों में होना चाहिए। मैं एक बार फिर आप सबको, खासतौर पे आपके नुमाइंदे को मुंतखब होने पे ना सिर्फ मुबारकबाद देना चाहूंगा मगर आपकी जो ये कामयाबी है, ये मुल्क भर की, चारों सूबों की कामयाबी है और एक वाज़ेह पैगाम है कि आपके जो राय हैं, आपकी जो मुतालबात हैं, आपके जो नुक्ते नज़र हैं, ये इस इदारे के अक्सरियत आपके साथ है। और दुनिया में ऐसे कोई निज़ाम ही नहीं है, ऐसे कोई निज़ाम नहीं है, चाहे वो जमहूरी निज़ाम हो, आमिराना निज़ाम हो, वो जैसे भी जो भी नाम दे उनका निज़ाम का, कोई ऐसा निज़ाम नहीं है जहां हुकूमत अवाम की मर्जी के बगैर चल सके। अब इलेक्शंस करें ना करें, आपका वजीर आजम हो, आपका सदर हो, आपका बादशाह हो, आपका अमीर अल मोमिनीन हो, वो निजाम अपने अवाम की मर्जी पे चलता है। वो अपना पॉलिसी अपने अवाम के ख्वाहिशात के मुताबिक, उम्मीदों के मुताबिक बनाते हैं। कुछ निज़ाम में ऐसे करते हैं कि वो इंतखाबात कर देते हैं और उन इंतखाबात में अब अपना राय ज़ाहिर कर देते हैं। मुख्तलिफ निज़ाम में फिर वो अपने साइंटिफिक तरीके से पोलिंग करते हैं और देखते हैं हमारे लोग क्या चाहते हैं और उनके ख्वाहिशात के मुताबिक निज़ाम चलाते और उनके मुल्क तरक्की भी करते हैं। और फिर वो जो हुक्मरानी का निज़ाम है वो भी चलता रहता है। और जब वो
جو بھی آپ کا نظام ہو، جمہوری ہو، غیر جمہوری ہو، جو بھی ہو، جب وہ حکمران اپنی حکومت اپنی مرضی چلنے شروع کر دیتے ہیں اور عوام کی خواہشات، عوام کی مرضی، عوام کی امیدوں سے دور ہوتے جاتے ہیں تو وہ پورا کا پورا نظام گر جاتے ہیں. اور یہ تاریخ گواہ ہے، یہ تاریخ گواہ ہے کہ آپ جتنا بھی کامیاب نہ صرف اپنے ملک میں، ہماری تاریخ میں تو بڑے بڑے ایمپائرز بھی رہے ہیں جو آدھی دنیا پہ راج کرتے آ رہے ہیں، پھر جیسے ان کی حکومت، ان کے نظام عوام کی مرضی کے بجائے، اپنے لوگوں کی مرضی کے بجائے، اپنے سٹیک ہولڈرز کی مرضی کے بجائے اپنی مرضی پہ چلتا ہے تو نقصان ہو جاتا ہے. آج بھی میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے موجودہ حالات میں کبھی کبھار حکومت بلا وجہ اپنے لیے زیادہ مسائل بنا دیتے ہیں. وہ جب یک طرفہ پالیسی بنتا ہے، کنسنسس اور ان پٹ کے بغیر فیصلے کیے جاتے ہیں تو ان فیصلوں پہ عمل درآمد کرنا مشکل ہو جاتے ہیں. جب آپ فیصلے مل کے لیتے ہیں، کنسنسس سے لیتے ہیں، عوام کے مرضی یا امیدیں کے مطابق لیتے ہیں تو ان فیصلوں پھر عمل درآمد کرنا زیادہ آسان ہوتا، اور فیصلے زیادہ کامیاب ہو جاتے ہیں. مگر ہمیشہ آپ ہمارا اپنا تاریخ دیکھیں، آپ 18ویں ترمیم کا اگزامپل اٹھا کے دیکھ لیں. بہت سے قانون سازی، بہت سے آئین سازی کی کوششیں ہوئے ہیں اس ملک میں. آپ کا جو بھی رائے ہو 18ویں ترمیم کے بارے میں، وہ اتفاق رائے سے بنا، کنسنسس سے بنا، اور جو بھی آپ چاہے کوئی اس کو آج چھیڑ نہیں سکتا. قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو نے ہمیں یہ اسلامی جمہوری وفاقی نظام دیا. اکثریت ان کے پاس تھا کہ وہ اپنا مرضی کا آئین دیتا، اپنا مرضی کا پالیسی دیتا. اگر وہ ایسے کرتا تو نہ وہ شہید قائد عوام ذوالفقار علی بھٹو ہوتا، اور نہ یہ جو اتفاق رائے آج تک چلتا آ رہا ہے وہ قائم ہوتا. تو آج تو نہ ان کے پاس اتنا اکثریت ہے پارلیمان میں، معاشرے میں، جان، اور کبھی کے بعد وقتاً حکومت ایسے پالیسی بناتے ہیں جیسے ان کے پاس 2/3 اکثریت ہے. تو ہمارا تجویز ہے کہ چاہے وہ اس ادارہ کا پالیسیز ہوں گے، اگر ان کے جو منتخب نمائندے ہیں ان کے مشورے کے ساتھ، کنسنسس کے ساتھ وہ پالیسیز بنیں گے تو نہ صرف اس ادارہ کے لیے بہتر ہوگا، پورا ملک کے لیے بہتر ہوگا. اور جو بھی پالیسیز اس ادارہ کے لیے یا دوسروں اداروں کے لیے بنائے جا رہے ہیں، اپوزیشن تو دور کی بات، اگر اتحادیوں سے صلاح مشورہ ہوتا تو وہ شاید پالیسیز بہتر چلتے، زیادہ کامیاب ہوتے، زیادہ پاپولر ہوتے. اب مجھے نہیں پتا جو آپ کے ڈیٹیل جو ایشوز ہے، اور آپ کا شکر گزار ہوں کہ آج آپ نے تمام پوائنٹس اٹھائے ہیں. میں یہ تو یقین دہانی نہیں دلا سکتا کہ آپ کے سارے پوائنٹس اسی طریقے سے ان پہ عمل درآمد ہوگا، لیکن ضرور پاکستان پیپلز پارٹی
آپ کی آواز نہ صرف پارلیمان میں مگر حکومت کے ساتھ اور حکومت کے نمائندے کے ساتھ جو بھی انٹریکشنز ہوتے ہیں ہم آپ ہی کے پوائنٹس کو آگے لے کے چلیں گے. ہم جانتے ہیں کہ نہ آپ نہ ہم پاکستان کی ترقی کے راستے میں کوئی رکاوٹ بننا چاہتے ہیں. ہم چاہیں گے کہ جس طریقے سے OGDCL ترقی کرتا آ رہا ہے ویسے ہی پورا پاکستان کا معیشت ترقی کرے. ہم چاہتے ہیں کہ جس طریقے سے آپ ترقی کر رہے ہو اسی طریقے سے وہ باقی ڈپارٹمنٹس بھی ترقی کر دیتے. فرق صرف اتنا کہ آپ کی کامیابی کا راز یا آپ کی کامیابی کا میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی کامیابی کے پیچھے آپ کی خون پسینے کی محنت ہے. اور میں چاہتا ہوں کہ ہم مل کے نہ صرف اس ادارے کے لیے مگر پورا ملک کی ترقی کے بارے میں سوچیں. ہم نفرت کی سیاست تقسیم کی سیاست میں یقین نہیں رکھتے. ہم ایشوز کی سیاست میں یقین رکھتے ہیں اور اس وقت پاکستان کی سیاست افسوس کے ساتھ ایشوز کی سیاست پہ نہیں عوام کے مسائل پہ ارد گرد نہیں چل رہے ہیں. وہ جیسے سیاست ہے ویسے چل رہا ہے. تو ذمہ داری آپ پہ تمام سیاسی کارکنوں پہ جمہوری کارکنوں پہ کہ آپ ایشوز کے مطابق اپنے ایشوز اٹھائیں عوام کے ایشوز اٹھائیں. ہمیں مجبور کریں میڈیا کو مجبور کریں کہ کسی قیدی کو رہا کر رہے ہیں کسی قیدی کو پکڑ رہے ہیں اس کے بجائے حکومت کی اور اپوزیشن کی سیاستدانوں کی سب کا توجہ عوام کے مسائل کی طرف ہو. اور امید ہے کہ ہم مل کے نہ صرف آپ کی ترقی کا مگر پورے ملک کی ترقی کا بندوبست کر سکتے ہیں. آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو اور آپ سب کا بہت شکریہ. تھینک یو. میں سب سے پہلے صدر زاہد حسین بھٹو سے ملتمس ہوں کہ وہ آج کی تقریب کے چیف گیسٹ ابھی نہیں کر رہے. اچھا تو میں چیئرمین پاکستان پیپل پارٹی جناب بلاول بھٹو زرداری سے ملتمس ہوں. نہیں وہ ٹھیک ہے جی پروگرام شارٹ ہو گیا ہے. تو میں اپنی یونین کے صدر زاہد حسین بھٹو مزدوروں کے دلوں کی دھڑکن جن کی نبضیں ان کی نبض کے ساتھ چلتی ہیں اور پورے ملک کے ورکروں کی دل ان کے دل کے ساتھ دھڑکتے ہیں. تالیوں کی گونج میں میں انہیں دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنا سپاس نامہ پیش کریں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں. زاہد حسین بھٹو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نہایت ہی قابل احترام چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی اور شہید رانی محترمہ بینظیر بھٹو اس کے علاوہ پریزیڈنٹ آف پاکستان اور مفاہمت کے بادشاہ آصف علی زرداری کے لخت جگر ہمارے سامنے موجود ہیں. میں اپنے تمام OGDCL کے ورکرز آفیسرز اور عہدیدار صاحبان کی طرف سے اس حال میں آنے پہ اور اسپیشل ہماری اوتھ سرمنی کو اتنا ٹائم دینے پہ بہت بڑا شکر گزار ہوں. جناب والا OGDCL یونین کے نو منتخب صدارت کے بعد مختلف راستے دیکھتے ہوئے ہمارا مزدور آج کے دور میں اتنے خوشحال ادارے کا
मजदूर माशी कत्ल का शिकार है। जनाब आला, हमारे इलेक्शन के दौरान हमारी मराद पे बहुत सारे कट लगे। हम लोगों ने कोशिश की कि हम हमारी अपनी मैनेजमेंट को बारहा पुरअमन तरीके से, हौसला अफजा तरीके से और ये चीजें वापस करने को कहा, मगर मुझे अफसोस है कि इस अपने घर की महफिल में आज हमारे इदारे का सरबराह मौजूद नहीं है। ये चीजें मैं बड़े दुख से कह रहा हूं। उसने कोशिश की 600-700 वोट खत्म कराए। उसने कोशिश की 30 तारीख को इलेक्शन था, 28 तारीख को हमारा रिजल्ट रुकाने की, मगर इस मजदूरों ने हमें इज्जत दी और हम भी मजदूरों के लिए अपना सिर देने के लिए, सिर कुर्बान के लिए तैयार हैं। उन लोगों की भूल है कि मेरे इदारे में मौजूद साबका सीबीए पीटीआई की थी और उनके कारण मौजूद हैं। जनाब चेयरमैन, अगर इस तकरीब के बाद मेरे इदारे के मोहसिन सरबराह ने हमारे साथ बातचीत नहीं की तो हम ऐसी तरफ जाएंगे जहां आपकी शफकत का हाथ हमारे ऊपर हो। उसके अलावा 2016 से हमारा मजदूर कैपिंग का शिकार है। उसके बाद हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, इंशाअल्लाह ये मजदूर आपको मुस्तकबिल में पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर देखना चाहता है। इस इदारे के अंदर थर्ड पार्टी लोग, मैंने पता किया पिछले 16 महीने की गवर्नमेंट में जितने पीपल्स पार्टी के मिनिस्टर थे, उन्होंने अपने बिहार पे सारे कच्चों बंदों को रेगुलर कर दिया। इधर 18 निजाम चल रहे हैं। इतना जो सिंध गवर्नमेंट की जो मैक्सिमम पे है वो भी हमारे मजदूर की, उससे भी कम है हमारे मजदूर की। मैं आपको सलाम पेश करता हूं, आपने प्रोविंशियल गवर्नमेंट की माशी सूरत हाल होते हुए कभी मुजदार मजदूर को, कभी किसान को, कभी गरीब को नुकसान नहीं दिया। तो मेरे 4500 मुलाजमीन के ऊपर न मेडिकल फैसिलिटी है, न उसकी पेंशन है और उनके खिलाफ एक एयर क्लास लगाया गया है। मैं आपके तवज्जुह से, मिनिस्टर पेट्रोलियम से, प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान से, आपकी मेहनत से नतीजे मैं अपील कर रहा हूं कि हमें तीनों चीजें वापस कराइए। जनाब आला, हमारे इदारे के अंदर कानून है, उस कानून की भी 19 महीने से वायलेशन की गई है। जहां डिस्कवरी होती है उन मजदूरों को फौरी 1 महीने या 10 दिन के अंदर अवार्ड दिया जाता है। हमारे ड्यू अवार्ड रोके गए हैं। जनाब आला, आपने बगैर डिमांड के पिछली पाकिस्तान की पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट में बेनजीर स्टॉक ऑप्शन स्कीम में मजदूरों को 12% शेयर दिलाए। उसके 6.5 अरब पड़े थे। इमरान खान ने बजट का टारगेट अचीव करने के लिए बगैर यूनियन की कंसल्टेशन से ले गए, या हो सकता है वो मिले हो क्योंकि पीटीआई की सीबीए साहब का। मैं आपसे अपील करता हूं, आप प्रेसिडेंट के बेटे हैं, आपसे प्राइम मिनिस्टर भी टाइम लेके मिलता है, आप हमारी रहनुमाई करें, मेरा मदद करें कि ये हमारा हक मिला जाए। वो बीबी साहिबा की तस्वीर वाला सर्टिफिकेट हमारे यहां मौजूद है, मगर उसके बदले जो पैसे मिलते थे वो बिल्कुल बंद है। आज से नहीं, इमरान खान की हुकूमत से पहले से बंद है। मेरे ख्याल में आपका टाइम बहुत ले चुका हूं। एक अर्ज है, ये इदारे के मुलाजमीन रिटायर हैं गरीब, उनकी इंश्योरेंस मंथली रकम काटी जाती है, मगर एक डिसीजन भी है सुप्रीम कोर्ट का, उसकी भी इस इदारे के अंदर वायलेशन हो रही है, उसमें हमारी मदद करें, बड़ी मेहरबानी। नारे भुट्टो।
लेट जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इत्तेहाद यूनियन ऑफ ऑल पाकिस्तान OGDCL एम्प्लॉइज CBA मैं मलिक मुमताज इत्तेहाद यूनियन ऑफ पाकिस्तान OGDCL एम्प्लॉइज CBA हल्फन इकरार करता हूँ हल्फन इकरार करता हूँ कि यूनियन के दस्तूर का पाबंद और अपने फराइज पूरे जिम्मेदारी और खलूस से नीयत से अदा करूँगा, इदारे की तरक्की और वर्कर्स की फलाह व बहबूद के लिए कोशा रहूँगा। अल्लाह ताला हम सब का हामी और नासिर हो, आमीन। सब अहदेदारों को बहुत बहुत मुबारक जी।